नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं पीरे कामिल चैनल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं वो दुश्मनों के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला जो भी ये अमल अल्लाह ताला के नाम या कहारू और या जब्बारू के इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे वज़ाइफ जिक्र करूंगी। इसमें इंशाअल्लाह ताला आपसे बहुत से वज़ाइफ दुश्मनों के हवाले से भी शेयर करूंगी और इसमें और भी बहुत से वज़ाइफ हैं जो कि आपके लिए इंशाअल्लाह बहुत कारआमद साबित होंगे, जो अल्लाह ताला के नाम या जब्बारू और या कहारू के साथ खास है। इंशाअल्लाह ताला आपसे इसका जिक्र तमाम तर वज़ाइफ में आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फायदा हासिल होगा। बहुत से ऐसे वज़ाइफ आपको इसमें मिलेंगे जो कि आसान भी होंगे और आपके लिए कारआमद भी साबित होंगे। दुश्मन की हलाकत के हवाले से इसमें सूरज निकलते वक्त आपने कौन सा ऐसा अमल करना है जिसको करने से इंशाअल्लाह ताला आपका दुश्मन अगर वाकईतन आपका दुश्मन है तो अल्लाह पाक उसको हलाक कर देंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। या कहारू के इसके साथ जो वज़ाइफ इसके साथ खास है वो ये हैं। वजीफा नंबर 1 इसका ये है कि जिस शख्स को किसी से भी कोई हाजत दरपेश हो या अल्लाह ताला से कोई हाजत दरपेश हो तो उसको चाहिए कि अपने घर या मस्जिद के सहन में खड़े होकर हाथ उठाकर 100 मरतबा अल्लाह ताला का नाम या कहारू पढ़ ले और दिल में ये रखे कि या अल्लाह आप सबको काबू में रखने वाले हैं। आप वो ज़ात हैं जो हर चीज पर गालिब हैं। आप वो ज़ात हैं जिसके गलबे को कोई चीज रोक नहीं सकती। तो आप मेरी ये हाजत आपके आगे में रख रहा हूं तो इसमें मेरी मदद फरमाएं और मेरी इस हाजत को पूरा फरमाएं। इसके अलावा इसका वजीफा नंबर 2 ये है कि जो शख्स इशराक की नमाज के बाद या कहारू को सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा पढ़ने का मामूल बनाए इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इसको गनी और मालदार बना देंगे। वजीफा नंबर 3 इसका ये है कि जिस शख्स को दुश्मनों से खतरा हो, दुश्मन उसको तंग करता हो, दुश्मन उसको शर पहुंचाता हो, दुश्मन उसको उसका जानी माली नुकसान उसका करता हो या उसको उसकी इज्जत के बारे में कुछ ऐसी बातें करता हो तो उसको चाहिए कि इस वजीफा को करे। लेकिन मैं आपसे हमेशा जब ऐसे कोई वज़ाइफ मैं आपसे शेयर करती हूँ तो हमेशा कहती हूँ कि ना हक इसको मत कीजिएगा। हमेशा हक पर ही ये काम करते हैं वरना ये आप पर ही उल्टे पड़ सकते हैं क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं कौन हक पर है कौन ना हक है। तो अल्लाह ताला उसके मुताबिक ही फैसले उतारते हैं। तो ना हक हरगिज मत कीजिएगा। करना आपने क्या है कि जिस दुश्मन से आपको खतरा हो उसका तस्वुर आपने दिल में रखना है और सूरज निकलते वक्त आपने इस इसम को आपने दुश्मन की हलाकत के लिए 100 मरतबा पढ़ना है। वो क्या है इसम? या जब्बारू या कहारू दोनों को मिलाकर आपने 100 मरतबा पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला इसको पढ़ने से अल्लाह ताला आपके दुश्मन को हलाक कर देंगे अल्लाह के हुक्म से। लेकिन नाहक इसको मत कीजिएगा। मैं बार बार आपसे ये अल्फाज जो दोहराती रहती हूँ। वजीफा नंबर 4 इसका ये है बकसरत अगर या कहारू का जिक्र करेगा तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया की मोहब्बत इसके दिल से निकल जाएगी और अल्लाह ताला की मोहब्बत और अजमत इसके दिल में आ जाएगी। और जब अल्लाह की मोहब्बत और अजमत इसके दिल में आ जाएगी तो इंशाअल्लाह दुश्मन खुद ब खुद मगलूब हो जाएगा और अल्लाह ताला दुश्मनों पर इसको गलबा दे देंगे क्योंकि जिस इंसान के दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाती है तो अल्लाह उसके दुश्मनों को वैसे ही जेर कर देते हैं। वजीफा नंबर 5 इसका ये है कि अगर किसी पर जादू वगैरह चला हो, उसके किसी दुश्मन ने उस पर जादू वगैरह किया हो तो उसको चाहिए कि चीनी के बर्तन पर इसको या कहारू को लिखे। जितना चीनी के बर्तन के अंदर जगह है उसके मुताबिक पूरा उसके अंदर लिखेगा या कहारू और फिर वो धोकर उस इंसान को पिला दे जिस पर जादू होगा तो अल्लाह के हुक्म से वो जादू जो है वो दफा हो जाएगा, रफा हो जाएगा। वजीफा नंबर 6 इसका ये है कि जो शख्स दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो या किसी की नाहक मोहब्बत में गिरफ्तार हो तो कसरत से इस इसम को पढ़े या कहारू का कसरत से विर्द करे। इंशाअल्लाह ताला दुनिया की मोहब्बत दिल से जाती रहेगी, अल्लाह की मोहब्बत दिल में आएगी और खात्मा बिल खैर होगा, ईमान वाली अल्लाह ताला जिंदगी देंगे और ईमान वाली ही मौत नसीब होगी। वजीफा नंबर 7 इसका यह है कि अगर किसी जालिम का कोई डर हो या कोई जालिम उसको डराता हो तो उसको चाहिए कि फर्ज नमाज के बाद 306 मरतबा इसको पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह ताला अमनो अमान में रहेगा। कोई भी जालिम जो है वो कोई भी दुश्मन उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, दुश्मन पर गालिब होगा। अगर दुश्मन जो है वो इस किस्म
کا دشمن نہیں ہے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو مہربان کر دیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل سے جو اس کا خوف ہے اس کو نکال دیں گے اور اس دشمن کو بھی مہربان اللہ تعالیٰ کر دیں گے۔ وظیفہ نمبر 8 اس کا یہ ہے کہ جو کوئی مشکل کے وقت میں اس کو 100 مرتبہ پڑھے، جیسے کہ پہلے بھی میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ حاجت کے لیے تو مشکل کے وقت میں بھی اگر آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر 100 مرتبہ پڑھ لے گا تو اللہ کے حکم سے وہ مشکل اس کی آسان ہو جائے گی۔ وظیفہ نمبر 9 اس کا یہ ہے کہ دشمن کو مغلوب کرنے کے لیے فرض اور سنت کے درمیان جب نماز پڑھے، جب فرض اور سنت کے درمیان میں یعنی سنت ادا کر لے تو درمیان میں 100 مرتبہ بیٹھ کر اس اسم کو پڑھے گا تو اللہ کے حکم سے دشمن مغلوب ہو جائے گا۔ بہت ہی مفید اور آزمودہ وظائف ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں، اکابرین کے کیے ہوئے 100% آزمودہ وظائف ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وظائف تبھی اثر کرتے ہیں جب ہم یقین کے ساتھ ان وظائف کو کرتے ہیں۔ جب ہمارا یقین ہی کامل نہیں ہوگا تو کس طرح سے ہمارے وظائف جو اثر کریں گے؟ جب ہم اللہ کی ذات پر وہ یقین ہی نہیں رکھیں گے جو صحابہ کرام کا تھا یا جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ اجمعین کا تھا، جب وہ یقین ہمارے دلوں میں ہی نہیں آئے گا تو پھر کس طرح سے ہم وہ مدد حاصل کر سکتے ہیں؟ میں نے کئی لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا جب ان کے سامنے انبیاء کرام کی مثالیں پیش کی جاتی ہیں یا صحابہ کرام کی مثالیں پیش کی جاتی ہیں کہ ان کے ساتھ اس طرح سے اللہ کی مدد یا نصرت تھی، تو وہ آگے سے جواب دیتے ہیں کہ وہ تو ہستیاں وہ تھیں، ہم تو گناہ گار سے بندے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں ہی نبیوں کو چن کر، اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں ہی ولیوں کو چن کر ہمارے لیے مثال قائم کی ہے کہ ہم بھی اس طرح کے انسان بنے، ہمارے لیے وہ نمونہ ہیں، ہمارے لیے وہ اللہ نے ایک سیمپل رکھا ہے کہ ہم بھی اس طرح سے ان کے راہ قدم پر چل کر ان کے قدموں پر چل کر ہم اس طریق پر پہنچے، اس راستے پر پہنچے جو اللہ کی طرف ہمیں لے جائے۔ تو کوشش یہی کیا کریں کہ تمام تر وظائف کو یقین کے ساتھ، اس کامل یقین کے ساتھ جو ہمارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں تھا، ان والا یقین ہم اپنے دل میں لائیں، ان کا جو یقین تھا ویسا یقین اپنے دل میں لائیں، جو صحابہ کرام کا یقین تھا وہ اپنے دل میں لائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیے گا کہ آپ کے ساتھ بھی وہی مدد، وہی نصرت آئے گی۔ اور ایسے وظائف جو اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ خاص ہوں اس میں تو بالکل بھی شک نہیں کرنا چاہیے۔ تعداد اور جو اس کی کوانٹٹی ہوتی ہے وہ کم زیادہ اس وجہ سے ذکر کرتی ہوں کہ جو اکابرین نے ہم سے ذکر کیے ہوئے ہیں، جو اکابرین نے مختلف کتابوں میں لکھے ہیں، تو وہی میں آپ سے ذکر کرتی ہوں۔ تو اس کو بالکل بھی شک کی نظر سے مت دیکھا کریں اور بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ان کو فائدہ حاصل ہوا انشاءاللہ آپ کو بھی حاصل ہوگا جب آپ یقین کے ساتھ اس کو کرنے کا عزم کریں گے، اللہ کے ذات پر یقین کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی اسی طرح سے فائدہ حاصل ہوگا۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ آج کا وظیفہ جو یا جبارو اور یا قہارو اللہ تعالیٰ کے نام ہے، ان کے ساتھ خاص ہے۔ سب سے پہلے تو ایک غلط فہمی ہے لوگوں کے دلوں میں کہ اللہ تعالیٰ کے یہ نام یا جبارو کا مطلب ہے جبر کرنے والا اور یا قہارو کا مطلب ہے قہر ڈھانے والا۔ یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی، جبکہ یا جبارو کا مطلب ہے بگڑے ہوئے کاموں اور حالات کو درست کرنے والا، اور یا قہارو کا مطلب ہے سب کو قابو میں رکھنے والا، وہ ذات جو سب پر غالب ہو اور اس کے غلبے کو کوئی بھی طاقت روک نہ سکے۔ اس کا یہ مطلب ہے۔ لوگوں کی بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ جبر کرنے والے ہیں، جبارو کا یہ مطلب ہے، یا قہر نازل کرنے والے ہیں، قہارو کا یہ مطلب ہے، جبکہ اس کا بالکل بھی یہ مطلب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ تو رحمت ہی رحمت ہے، رحم ہی رحم ہے، مہربان ہی مہربان ہے۔ تو اس کا وظیفہ نمبر 1 جو یا جبارو کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص اس کو روزانہ صبح 226 مرتبہ اس اسم کو پڑھنے کا معمول بنائے گا، یعنی یا جبارو کو 226 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو ظالموں کے ظلم اور قہر سے محفوظ رکھیں گے۔ خواہ کسی بھی قسم کا ظالم ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ جتنی مرضی کوشش کر لے آپ کو نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ اور وظیفہ نمبر 2 اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی ظالم سے ڈرتا ہو اور اگر کوئی ظالم پر غالب ہونا چاہتا ہے اور اس کو مغلوب کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کو ہر وقت پڑھنے کا معمول بنائے، یا جبارو کو ہمیشہ پڑھنے کا معمول بنائے، اور جو انشاءاللہ تعالی اس کو ہمیشہ پڑھتا رہے گا وہ مخلوق کی غیبت اور بدگوئی سے بھی اللہ پاک اس کو محفوظ فرمائیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کی ہر ظالم اور جابر سے حفاظت فرمائیں گے جو ہمیشہ یا جبارو کو پڑھنے کا معمول بنائے گا۔ اگر وظیفہ نمبر 3 اس کا یہ ہے کہ اگر اس اسم کے ساتھ یا جبارو کے ساتھ ذوالجلال والاکرام بھی ملا لے انشاءاللہ تعالیٰ تو بہت ہی زیادہ اکثیر ثابت ہوگا دشمن سے حفاظت کے حوالے سے کہ
یا جبارو یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال کہنا ہے تو ذل جلال کے ساتھ یا نہیں لگے گا، تو پھر آپ کہیں گے یا جبارو ذل جلال والاکرام، اور اگر آپ شروع میں یا کہیں گے تو پھر اس کا اعراب بدل کر یا ذل جلال والاکرام ہو جائے گا۔ تو آپ اس کو پڑھیں گے یا جبارو ذل جلال والاکرام، اور اگر آپ پڑھیں یا جبارو تو آپ کہیں گے یا ذل جلال والاکرام۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیں، شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔